बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। उलमाए किराम ने एक ऐसे अमल के बारे में जिक्र किया है और उसके बहुत ही ज्यादा हैरान कर देने वाले मौजज़ात मिले हैं। जिस बहन भाई ने भी इस अमल को किया है, जो आपको आज हम तफसील से आगाह करेंगे, इस अमल की बरकत यह है कि जमीन की 7वीं तह में भी रिस्क होगा तो अल्लाह करीम उस इंसान को 10 बार ये जुमला बोलने पर वहां से वो रिस्क जारी फरमा देंगे, जहां से उसके ज़हनो गुमान में भी नहीं होगा। अक्सर इंसान जब अल्लाह करीम से रिस्क मांगता है तो रब्बे करीम भी उसको मांगने पर उसको इतना अता कर देते हैं कि उसने इतने रिस्क के बारे में तसव्वुर भी नहीं किया होता। बंदा पानी के कतरे मांगता है तो वो रब्बे करीम समंदर अता कर देता है। इस्लामिक टीचर के दोस्तों, अमल से पहले तो इस बात पर यकीन कर लें कि रिस्क का मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही है, और वो जिसके रिस्क को चाहे कुशादा कर दे और जिसके रिस्क को चाहे तंग कर दे। इसमें बंदे के कसब का कोई दखल नहीं। दुनिया में कितने लोग ऐसे हैं जो बराए नाम काम करते हैं और उनकी आमदनी लाखों करोड़ों की होती है, और कितने लोग ऐसे हैं जो इंतहाई मुशक्कत के बावजूद चंद टके कमाते हैं। अगर आदमी इस पर पूरा यकीन कर ले तो हदीस शरीफ में है कि अल्लाह ताला उसको ऐसे ही रिस्क देंगे जिस तरह परिंदों को देते हैं। परिंदे सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम पेट भर कर वापस आ जाते हैं। ना उनकी कोई दुकान है, ना कोई जरिया मुआश, मगर ये बात इंतहाई मुजाहिदे के बाद हासिल होती है। कितने औलिया अल्लाह आज भी हैं जिनका कोई जरिया मुआश नहीं है, मगर वो बेफिक्र जिंदगी गुजार रहे हैं। आम आदमी को यह दर्जा कमाल हासिल नहीं होता। इसीलिए अगर हर एक के लिए यह हुक्म लिख दिया जाए तो कितने आदमी बददीन हो जाएंगे। जहां तक रुपए कमाने में मेहनत करने का ताल्लुक है तो अल्लाह ताला ने हर चीज में इंसान को एक इख्तियार दिया है। इसी इख्तियार की वजह से उससे आखिरत में बास पुर्स होगी। अगर आदमी कमाने में मेहनत करता है तो अल्लाह ताला उस पर उसकी जजा भी मुरत्तब कर देते हैं। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, यहां एक बात जरूर समझ लें कि आप जहां जिस जगह भी काम कर रहे हों, वो दुनिया का कोई भी कोना हो, मगर रोजी का यकीन सिर्फ और सिर्फ रब्बे करीम पर रखें। जो शख्स उसे मखलूकात के हाथ में तलाश करे तो ऐसे वो हासिल होना मुमकिन नहीं है। वो कभी भी उस रिस्क तक नहीं पहुंच सकता जिसे वो तलब कर रहा हो। इसी लिहाज से खुदा पर तवक्कुल करना रिस्क और रोजी में इजाफे का सबब है, और मखलूक खुदा पर तवक्कुल रोजी के कम होने का सबब है। इसी सिलसिले में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया है कि रब्बे करीम फरमाते हैं, जो शख्स भी मेरी मखलूक पर भरोसा करे और मुझसे तलब ना करे, मैं आसमान और जमीन के असबाब को उसके लिए कता कर देता हूं। इसके बाद अगर मुझसे कोई चीज तलब करे तो मैं उसे नहीं देता हूं, और अगर मुझे पुकारे तो मैं उसे जवाब नहीं दूंगा। लेकिन अगर कोई मेरे बंदे पर नहीं बल्कि खुद मुझ पर भरोसा करे तो मैं आसमान और जमीन को उसकी रिस्क और रोजी का सहारा करार दूंगा, और वो अगर मुझे पुकारे तो मैं उसका जवाब दूंगा, और अगर मुझसे कोई चीज तलब करे तो मैं उसे अता करूंगा, और अगर मुझसे तलब बख्शिश करे तो मैं उसे अफ़्व करूंगा। प्यारे दोस्तों, इस यकीन के बाद हमारे जिस बहन भाई के कारोबार का मसला हो, जिस बहन भाई का कारोबार ना चल रहा हो, कारोबार में रुकावट हो, किसी भाई की मुसलसल बार बार काफी कंपनियों में नौकरियों की रिक्वेस्ट करने के बाद भी उसको काम ना मिल रहा हो, इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, जिस बहन भाई को रोजी के मामले में सख्त तरीन परेशानी हो, उसको ये चाहिए कि नमाज फजर के बाद 10 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन, और हर खाने के बाद 3 मरतबा सूरह इखलास और 3 मरतबा सूरह कुरैश को पढ़ना शुरू कर दें। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आप यकीन मानिए कि इस अमल की ताकत इतनी ज्यादा है कि अगर आपका रिस्क जमीन के 7वीं तह में भी होगा तो अल्लाह करीम वहां से भी आपको अता फरमा देंगे। और इस बात पर आपका 100% यकीन होना चाहिए। आपका यकीन जितना ज्यादा गहरा होगा,
آپ کو اس کا اثر بھی اتنا ہی زیادہ دیکھنے کو ملے گا۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، اس سلسلے میں بہت ہی زیادہ بہن بھائیوں نے ہمیں میسج کیے ہیں اور اس عمل کی کارگزاریاں سنائیں۔ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ یہی وظائف آپ کو بتائیں جس سے بہت سارے بہن بھائیوں کو فائدے حاصل ہوئے۔ چند دنوں سے آپ کے لیے ایسے ہی وظائف لے کر آئے ہیں جن سے ایک دو نہیں بلکہ ہزاروں لوگ مستفید ہوئے۔ انہوں نے اس سے بے تحاشا فائدے حاصل کی۔ اعمال کی کارکردگی بتانے کا مقصد صرف اور صرف آپ کے ایمان کو تازہ کرنا اور اس عمل پر پختہ یقین کروانا ہے کہ اس سے آپ بہت سے فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت سارے دوسرے چینلز طرح طرح کی وظائف بتاتے ہیں، مگر ان سے کس کو فائدہ ہوا یہ ہرگز نہیں بتایا جاتا۔ الحمدللہ آج جو عمل آپ کو بتایا ہے، اس عمل کی بہت ہی زیادہ کارگزاریاں ہمیں واٹس ایپ پر موصول ہوئی ہیں۔ 2 دن پہلے ہی ایک بھائی کا واٹس ایپ پر میسج موصول ہوا کہ اسلامک ٹیچر، اللہ کے فضل و کرم سے میری 3 بیٹیاں ہیں۔ رزق کے حوالے سے بھی بہت پریشانی تھی، جس کی وجہ سے کافی پریشانی بھی تھی۔ پھر ہم نے آپ کے بتائے ہوئے 2 عمل کیے جن کی برکت سے اللہ نے دسترخوان وسیع کر دیا ہے۔ رزق میں برکت ہے، غیبی رزق مل رہا ہے۔ اب میں وہ اعمال بتاتا ہوں جن کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے رزق کو وسیع کر دیا۔ پہلا عمل، ایک مرتبہ جب میری اہلیہ امید سے ہوئی تو ہم نے نیت کی تھی کہ اے اللہ تو ہمیں بیٹا عطا کر، ہم اس کا نام محمد رکھیں گے۔ ابھی حمل کو 5 ماہ ہی ہوئے تھے کہ ہمارا موٹر سائیکل پر مرید کے جی ٹی روڈ پر شدید ایکسیڈنٹ ہوا اور ہم میاں بیوی اور بچے بال بچ گئے، اور ڈاکٹر بہت حیران تھے کہ حمل کیسے محفوظ رہ گیا۔ لیکن مجھے اسی وقت یقین ہو گیا تھا کہ اب اللہ تعالیٰ ہمیں بیٹا یعنی محمد عطا فرمائیں گے، اور اسی نام کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے سب کچھ محفوظ رکھا۔ پھر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت ہی خوبصورت بیٹا عطا فرمایا اور ہم نے اس کا نام محمد رکھا۔ اور یقین جانیے اس نام کی ایسی برکت ہے کہ بچہ ماشاءاللہ بالکل تنگ نہیں کرتا اور بیماریوں سے بھی محفوظ ہے، اور ہمارا رزق بھی بہت وسیع ہو گیا ہے، گھر میں برکت اور سکون بھی ہے۔ یہ سب کچھ اس نام محمد کی برکت ہے، کیونکہ اس نام سے اللہ کریم بھی محبت کرتا ہے۔ دوسرا عمل، نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، اور ہر کھانے کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص اور 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھتا ہوں، اور اس کی برکت سے ایسا غیبی رزق ملتا ہے کہ جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا، وہاں سے بھی لوگ خود فون کر کے آرڈر دیتے ہیں۔ کاروبار میں خوب ترقی ہو رہی ہے، ساری مالی پریشانیاں رکاوٹیں دور ہو رہی ہیں۔ یہ سب کچھ اللہ کی عطا اور اعمال کی برکت ہے۔ بے شک زندگی مال سے نہیں اعمال سے بنتی ہے۔ اسی طرح عرفان بھائی کا لاہور سے میسج موصول ہوا اور کہنے لگے کہ اسلامک ٹیچر 10 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین اور ہر کھانے کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص اور 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھنے پر اللہ تعالیٰ نے گھر کے حالات بدل دیے۔ وہ بھائی دعائیں دے کر کہنے لگے، محترم اسلامک ٹیچر، اللہ کریم آپ کی نسلوں کو سدا شاد و آباد رکھے۔ اللہ کریم آپ کو دنیا و آخرت کی تمام نعمتوں اور عزتوں سے نواز دے۔ ہمارے گھر کے حالات بہت خراب تھے، ہم حیران رہ گئے۔ جب سے وظیفہ پڑھنا شروع کیا ہمارے گھر کے حالات بدلنا شروع ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی محبت مل گئی اور اسے دنیا و آخرت کے مسائل حل ہونے کا یقین ہو گیا۔ ہماری معاشی حالات کی تنگی کا ایک اور بڑا سبب ہمارے بڑے بھائی کی نوکری کا تھا۔ عرصہ 2 سال سے بڑے بھائی بے روزگار تھے۔ جب سے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کیا ہے میرے بھائی کو اللہ تعالیٰ نے اس وظیفے کی برکت سے بہترین نوکری سے نواز دیا ہے۔ آخر میں پیارے دوستو، یہ وظائف بتانے کا مقصد لوگوں کو اللہ کے ذکر کی جانب لے کر جانا ہے۔ آج لوگ کیوں پریشان ہیں؟ وہ اللہ کے ذکر سے ہی دور ہو رہے ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ سکون قلب وہ چیز ہے جو کسی بازار میں نہیں ملتی، جو پیسے سے نہیں خریدی جا سکتی۔ دنیا کی کسی چیز میں اگر تھوڑا بہت سکون ہے تو وہ عارضی ہے۔ حقیقی اور دائمی سکون صرف اور صرف اللہ کے ذکر میں ہے اور اس کی یاد میں ہے۔ اللہ کریم ہمیں جو عمل آج بتایا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کریم تمام مسلمان بہن بھائیوں کی
ہر طرح کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ان کی حاجات کو پورا فرمائے، اور سب سے بڑھ کر اللہ کریم ہمیں وہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے وہ ہم سے راضی ہو جائے، اور ایسے اعمال سے دور رکھے جس سے وہ ناراض ہوتا ہے۔ آخر میں پیارے دوستو، اگر آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ فیوچر میں آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن موصول ہوتا رہے۔